पिंकी बेटा, मैं कालू भैया की तरफ ये खीर देने जा रही हूँ। तुम घर पर ही रहना और घर का अच्छे से ख्याल रखना। बाहर बिल्कुल मत निकलना। ठीक है माँ। फिर टूनी खीर लेकर कालू के घर की तरफ निकल पड़ती है। रास्ते में ही उसे मिट्टू और बंटी कबूतर भी मिलते हैं। अरे टूनी, कहाँ जा रही हो? वो मैं कालू भैया की तरफ जा रही हूँ। रात खीर बनाई थी, रात को तो ना जा सकी। सोचा अभी जाकर दे आऊं। काफी दिन हो गए हैं, वो नजर भी नहीं आए। इस बहाने उनका हाल चाल भी पूछाऊंगी। अरे ये तो तूने बहुत बढ़िया बात की। वैसे हमें भी काफी दिन हो गए हैं कालू भैया से मिले हुए। चलो हम भी तुम्हारे साथ चलते हैं। फिर वो सभी मिलकर दरवाजा तोड़ देते हैं। जाकर देखते हैं तो कालू बेहोश पड़ा था। फिर वो सब कालू को वैद काका के पास ले जाते हैं। कमजोरी की वजह से कालू को शायद चक्कर आ गए और वो वहीं पर बेहोश हो गया। तुम लोगों को इसका बहुत ख्याल रखना होगा। मैंने अभी इसे कुछ दवा दी है, कुछ ही देर में इसे होश आ जाएगा। जैसे ही कालू को होश आता है, वो अपने पास सभी पक्षियों को देखकर कहता है, अरे दोस्तों, तो तुम लोगों ने मुझे बचा ही लिया। मुझे तो लगता था इस बार पक्का पक्का ऊपर चला जाऊंगा। अरे कालू भैया, कैसी बातें करते हैं? मैंने आपसे कितनी बार कहा है, अपना ख्याल रखा कीजिए। इसीलिए तो हम आपसे कहते हैं ना कि आप शादी कर लें। अगर कोई आपका ख्याल रखने वाली आ जाएगी तो फिर हम सब भी बेफिक्र हो जाएंगे। अब सारी जिंदगी तो मैंने गुजार दी, अब इस उम्र में शादी करके क्या करूँगा? अभी वो ये बातें कर ही रहे थे कि कालू की दूर की मौसी आ जाती है। अरे मेरा बच्चा, अरे मेरा कालू, क्या हो गया तुझे? मुझे तो जैसे ही पता चला मैं तो भागम भाग आ गई। क्या हुआ मेरे मुन्ने को? अरे कुछ नहीं मौसी, बस कुछ कमजोरी की वजह से चक्कर आ गए। अरे ऐसे कैसे? क्या ये सब बख्शी तेरा ख्याल नहीं रखते? मैंने तुझसे कितनी बार कहा है कि मेरे पास चला आ, लेकिन तू मेरी एक नहीं सुनता। अच्छा मौसी, थोड़ा सांस तो ले लो। हाय हाय कालू, मैंने तुझसे कितनी बार कहा है कि तू शादी कर ले। तू क्यों नहीं सुनता? अगर यही तेरी शादी हुई होती, तेरी पत्नी तेरे पास होती, तू जैसे ही बेहोश हुआ तुझे वो देख तो लेती ना। अरे बुआ, आप बिना जब भी आती हो यही बात करती हो। तो और क्या बात करूं मैं तुझसे? मेरी नंद की लड़की है, वो उसके लिए रिश्ता देख रही है। मैं बस अभी जाकर उससे बात करती हूँ। और अब इसकी बात और अब की बार तुझे मेरी बात माननी ही होगी। कालू भैया मौसी ठीक ही कह रही हैं, आपको शादी कर ही लेनी चाहिए। फिर सब कालू को मना लेते हैं और कुछ ही दिनों में कालू की शादी हो जाती है। कालू की शादी की सारी तैयारी सब पक्षियों ने मिलकर की थी और अब वो गौरी के लिए खाना लेकर जा रहे थे। जैसे ही वो खाना रखते हैं, अरे ये क्या है? छी छी, ये तो मुझे जूठा लग रहा है। ये तुम लोग कहाँ से लेकर आए हो? वो वो भाभी जी, ये तो हम साथ के गांव से लेकर आए हैं। तो क्या ये सब तुम लोग कूड़े से उठा कर लाए हो? अरे नहीं गौरी भाभी, ये तो हम छत से लेकर आए हैं। तो वही हुआ ना, वो खराब खाना तुम लाकर मुझे दे रहे हो। ये इज्जत करते हो तुम लोग अपने कालू भाई की? वैसे तो कालू भैया लगाई होती है और उसकी नई नवेली दुल्हन के लिए ये जूठा और बासी खाना ले जाओ यहाँ से। मुझे नहीं खाना ये कहकर गौरी वो प्लेट पटक कर रख देती है। मुझे तो बस खीर ही बनानी आती है और इंसानों जैसा खाना हम बना भी नहीं सकते। ऐसा करते हैं, खीर ही बनाकर ले जाते हैं और फिर वो खीर बनाकर ले जाते हैं। अरे ये क्या, सिर्फ मीठा? मीठा खाकर मैं क्या अपना बीपी लो कर लूं? मुझे खाने में कुछ बर्गर, कुछ सैंडविच, कुछ इस तरह का चाहिए। ये सब सुनकर तो सब हैरान ही रह जाते हैं। बर्गर, सैंडविच? लेकिन भाभी जी, ये सब तो इंसानों की बस्ती से मिलता है। तो हाँ ना, पहले भी तो गए थे वो जूठा और बासी खाना लेने। अब भी चले जाओ, किसी दुकान से जाकर मेरे लिए बर्गर और सैंडविच लेकर आओ।
لیکن ہم کیسے جا سکتے ہیں؟ آپ کو تو پتہ ہے انسان لوگ ہم پکشیوں کو دیکھ کر دور سے ہی بھگا دیتے ہیں۔ تو میں کیا کروں؟ مجھے نہیں پتا، مجھے تو کھانا ہے صرف اور صرف برگر اور سینڈوچ ہی کھانا ہے، مجھے نہیں پتا، جہاں سے مرضی لے کر آؤ۔ پھر یہ سب سن کر سب سوچ میں پڑ جاتے ہیں، اگر ہم نے اب بھی کالو بھیا کو بتایا تو وہ اور پریشان ہو جائیں گے۔ میں جاتا ہوں، پہلے ہی شادی کے لیے نہیں لوگ مجھ سے پیار کرتے ہیں، ہو سکتا ہے وہ مجھے کچھ نہ کہیں، لیکن مٹھو بھیا اس سے آپ کی جان کو بھی تو نقصان ہو سکتا ہے۔ اگر ان لوگوں نے آپ کو قید کر لیا تو انہوں نے تو پہلے ہی کتنے ہی مٹھو کو قید کر رکھا ہے۔ میں اور الو کاکا وہاں پر جائیں گے، میں ان لوگوں کا دھیان بھٹکاؤں گا اور الو کاکا جلدی سے وہاں سے برگر اٹھا لیں گے۔ پھر مٹھو اور الو کاکا انسانوں کی بستی کی طرف نکل جاتے ہیں۔ کافی دیر ڈھونڈنے کے بعد انہیں ایک برگر اور سینڈوچ والی دکان نظر آتی ہے۔ پھر اپنے پلان کے مطابق مٹھو اس دکاندار کا دھیان بھٹکانے لگتا ہے، لیکن جیسے ہی الو چاچا برگر اٹھا کر جانے لگتا ہے تو وہ دکاندار مٹھو کو پکڑ لیتا ہے۔ ارے واہ واہ، کتنا پیارا طوطا ہے، میں اسے اپنے گھر لے کر جاتا ہوں، میری بیٹی بہت خوش ہوگی اسے دیکھ کر، اس کے ساتھ خوب کھیلا کرے گی۔ مجھے جانے دو، مجھے جانے دو، میرے بچے گھر پر میرا انتظار کر رہے ہیں۔ ارے ارے، یہ تو بولتا بھی ہے، میری گڑیا بہت خوش ہوگی اسے دیکھ کر، پہلے سوچنا تھا نا، تمہارا ساتھی وہ دیکھو یہاں سے برگر چوری کر کے لے کر جا رہا ہے، اب تو میں تمہیں بالکل بھی نہیں چھوڑوں گا۔ الو کاکا جلدی سے برگر لے کر آ کر سب کو ساری بات بتا دیتا ہے۔ دیکھا، وہی ہوا نا، مجھے پہلے ہی اسی بات کا ڈر تھا۔ یہ سن کر میٹھی طوطی رونے لگ جاتی ہے۔ ارے میٹھی، تم پریشان مت ہو، ہم مٹھو بھیا کو کچھ بھی نہیں ہونے دیں گے، ہم کچھ نہ کچھ کر کے انہیں وہاں سے واپس لے آئیں گے، لیکن ابھی یہ ساری بات ہمیں کالو بھیا کو بتانی ہوگی۔ پھر وہ ساری بات کالو کو بتا دیتے ہیں۔ ارے، تم لوگوں نے کچھ ہی دنوں میں مجھے اتنا پرایا سمجھ لیا، یہ سب کرنے سے پہلے مجھے بتا تو دیتے، میں تم لوگوں کو منع کرتا۔ اور رہی بات گوری کی، تو اسے تو چھوڑ ہی دو، اگر اسے یہاں پر رہنا ہے تو یہی سب کچھ کھانا ہوگا جو ہم کھاتے ہیں۔ اب سب چلو میرے ساتھ، ہمیں جا کر مٹھو کو کسی نہ کسی طرح چھڑانا ہوگا۔ پھر وہ سب رامو دکاندار کے گھر پر پہنچ جاتے ہیں۔ رامو نے جاتے ہی مٹھو کو ایک پنجرے میں قید کر دیا تھا۔ مٹھو کو تو انہوں نے پنجرے میں بند کر دیا، اب ہم اسے کیسے چھڑائیں گے؟ میرے خیال سے ہمیں جا کر اس کی بیٹی سے بات کرنی چاہیے، کیا پتا وہ ہماری بات سن لے اور مٹھو کو کھول دے۔ ٹھیک ہے ٹونی، تم جا کر بات کر کے دیکھ لو۔ پیاری دوست، ارے چڑیا، تم بولتی بھی ہو؟ ہاں نا، میں بات بھی کر سکتی ہوں، کیا تم مجھ سے دوستی کرو گی؟ ہاں نا، کیوں نہیں، لیکن تمہیں میری ایک بات سننی ہوگی۔ پھر ٹونی اسے ساری بات بتا دیتی ہے۔ اچھا، تو یہ بات ہے، ٹھیک ہے، میں تمہارے دوست کو چھوڑ دیتی ہوں۔ یہ کہتے ہی وہ ننھی گڑیا مٹھو کا پنجرے کا دروازہ کھول دیتی ہے اور مٹھو اپنے ساتھیوں سے جا ملتا ہے، اور پھر جاتے ہوئے سارے پکشی اس ننھی گڑیا کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ دیکھو گوری، آج ہی تمہاری فرمائش کی وجہ سے مجھے اور میرے ساتھیوں کو کتنی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، اگر وہ لوگ مٹھو کو نہ چھوڑتے تو تمہیں معلوم بھی ہے میٹھی اور اس کے بچوں کو کیا ہوتا، تمہیں خود سوچنا چاہیے، اگر تمہیں یہاں پر رہنا ہے تو تمہیں یہی کچھ کھانا ہوگا جو لوگ ہم کھاتے ہیں، اگر تمہیں یہ منظور نہیں تو تم ابھی اپنے گھر جا سکتی ہو۔ گوری بھی دل ہی دل میں بہت شرمندہ تھی، اور پھر موسی بھی اسے سمجھاتی ہے۔ دیکھو گوری، کالو دل کا بہت اچھا ہے، اور یہ سارے پکشی بھی اس کے سگے بہن بھائیوں کی طرح ہیں، اگر تم محبت اور پیار سے رہو گی تو یہ سب تمہارا بہت خیال رکھیں گے، اگر تمہیں ایسے نہیں رہنا تو میں جنگل کی طرف جا رہی ہوں، تم بھی اپنا سامان سمیٹ لو اور میرے ساتھ چلتی بنو۔ نہیں نہیں موسی، میں یہیں پر ہی ٹھیک ہوں، اور جیسے کالو جی کہیں گے میں ویسے ہی کروں گی۔